نبی پر نثار ہوتا ہے وہ بڑا پروقار ہوتا ہے جو مسلسل درود پڑھتا ہے اس کو بھی رب سے پیار ہوتا ہے معراج کی شب ہے نورانی محبوب سے ملنے کی گھڑی مجھے یاد آتے ہیں نبی نبی See you.
صفی نے پہنچا دی اور عرش کے زی نے پہنچا دی. بس اتنی تمنا ہے تجھ سے اللہ مدینے پہنچا دے مجھے یاد آتے ہیں. مسجد میں نمازیں پڑھ پڑھ کر کرتے ہیں دعا اللہ سے یہی دکھلا دے خدایا خوابوں میں تو مجھ کو رخِ انوار نبی مجھے یاد آتے ہیں. وہاں سر سے بلائیں ٹلتی ہیں ہر وقت نبی کی بستی میں رحمت کی ہوائیں چلتی ہیں مجھے یاد آتے ہیں. دور رہ کر اس جیلے میں کہ پروانے
والے شمع مدینے میں مجھے یاد آتے ہیں سفینے پہنچا دیں اور عرش کے زینے پہنچا دیں بس اتنی تمنا ہے تجھ سے اللہ مدینے پہنچا دے مجھے یاد آتے ہیں اصحاب کی محفل میں ایک دن سرکار مدینہ بیٹھے تھے اس شخص کی باتیں ہوتی تھیں سرکار دو عالم کہنے لگے تم بعد میرے میرا جامع پہنچانا ویسے کرنی کو اور جا کے ادب سے سب باتیں سمجھانا ویسے کرنی کو اور جا کے ادب سے سب باتیں سمجھانا ویسے کرنی کو وہ میرا سچا عاشق ہے حالانکہ مجھے دیکھا بھی نہیں حق اس کا ہے میرے جامے پر میں نے بھی اسے دیکھا ہی نہیں صحرائے قرن میں وہ اپنے اونٹوں کو چرایا کرتا ہے اور اپنی ماں کی خدمت میں دن رات بتایا کرتا ہے اور اپنی ماں کی خدمت میں دن رات بتایا کرتا ہے جب وعد وصال جب بعد وصال فاروق و علی وہ جامع انہیں دینے